अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने प्रोग्राम पॉलिटिकल डायरीज़ के साथ हाजिर है। खुशखबरियाँ तो मैंने आपको पहले दे दी थी और मैंने आपको कह दिया था कि साइफ़र केस भी ज़मीन बोस हो गया और उसकी तफसीलात मैं आपके सामने जो कल वाली है उसके हवाले से मैं गुफ्तगू करूँगा। और आज का केस जो है वो इद्दत वाला केस है और वो भी ख़त्म होने वाला है। प्रोसिक्यूटर टाइम लेने की कोशिश करेंगे, वही उन्होंने कहा कि मैं नहीं आ सकता क्योंकि अदालत ने कह दिया, ऑर्डर भी कह दिया था और कहा था कि वीडियो लिंक पे पेश हो जाए। अब राणा सनाउल्लाह कौन सी गेम में है, उन्हें सियासी मशीर क्यों बना दिया? और जो नॉन फाइलर हैं उनके मोबाइल फ़ोन सिम ब्लॉक करने के हुकूमती फ़ैसले ख़िलाफ़ दरख्वास्त का जो मामला है, PTI के दोस्तों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और अदालती कार्रवाई पर जो पैमरा ने कहा वो बिल्कुल आइन और कानून से ख़िलाफ़ है। मैं बताता चलूँ, पैमरा कौन होता है ये रोकने वाला इन चीज़ों को? पहले आज तक पैमरा की कारकर्दगी तो बिल्कुल सवालिया निशान है। पैमरा कुछ नहीं कर सका। ये इदारा भी वो है, बंद कर देना चाहिए। कुछ नहीं कर सका। अब तनख्वाहें आ रही हैं, लूट मार हो रही है सारों को, और लेकिन इस इदारे ने वो काम नहीं किया। आए मैं पूछता रहा, मैं इनसे पूछता होता हूँ, बताए ना ज़रा आज तक कितने एक्शन लिए आपने, कितना सख्त एक्शन लिए आपने, ज़रा पता तो चले ना कौम को। और क्या रिजल्ट, क्या आपकी कारकर्दगी किसी पैमरा की डिस्कस होनी चाहिए। ये बैठ कर है किसको खुश करने के लिए कर रहे हैं? हुकूमत को, कि वो जो अपने पार्लियामेंट के अंदर बैठ के जो आज भी तलाल चौधरी ने जो झूठ बोला है उनके खिलाफ मैंने अपना तैयार कर रहा हूँ कि ना ट्रांसक्रिप्ट तैयार हो रहा है। ट्रांसक्रिप्ट तैयार होने के बाद बहुत जल्द जो है मैं नोटिस दूंगा और लेके आऊँगा एक जो ख़बर जिसकी बहुत ज़्यादा आम रही है। और वो मामला क्या है? मामला बड़ा सीधा सा मामला है और हद के इज़्ज़त का बिल, उसमें औरी मकबूल जान और सिविल सोसाइटी के मेंबर की तरफ से एक और दरख्वास्त दे दी है, भिजवा दी है कि ये बिल जो है वो वापस किया जाए। ये बिल जो है वापस किया जाए, हद की इज़्ज़त का। चलें, सबसे पहले आपको मैं ले चलता हूँ जो FIA साइफ़र केस में डोनाल्ड लू का बयान जमा कराने के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मुतफ़र्रिक़ दरख्वास्त दायर कर दी। यानी अब क्या कहना है, या क्या फंस गया है ना बुरी तरह से। वो अपना जो परसों की हियरिंग में मौजूद था मैं, और उसमें हामिद अली शाह साहब जो है ना, और FIA बड़ी बुरी तरह फंस गई कुछ सवाल। यानी वो कंस्पिरेसी आ गई सामने, इमरान खान की गवर्नमेंट को गिराना सामने आ गया। अब उसके काउंटर में डोनाल्ड लू का बयान देना चाहते हैं कि नहीं ऐसी कोई बात नहीं थी। और ये याद होगा गुज़श्ता रोज़ जो बात कर रहे हैं, इमरान खान जो कहता है कि अमेरिका ने साइफ़र मेरी हुकूमत ना गिराने पर संगीन नताइज की धमकी, दुरुस्त है और यही साइफ़र का मदद था। इसके बाद डोनाल्ड लू का तरदीदी बयान जमा कराने की बज़ाहिर तो कोई अहमियत नहीं है। ये बड़ी मज़ेदार बात है। यहाँ बात भी काबिल ज़िक्र है कि FIA ने समात जो है मुलतवी करने की दरख्वास्त की, और सलमान सफदर साहब ने इमरान खान साहब को उन्होंने कहा यकीन नहीं आ रहा कि इस मौके पर प्रोसिक्यूशन का बहुत बैड मूड है। क्या प्रोसिक्यूशन डोनाल्ड लू को अदालत में पेश करना चाहती है? जैसे मियाँ गुल हसन औरंगज़ेब ने ये बड़े ज़बरदस्त रिमार्क्स दिए FIA से, सीधा सीधा कहें कि हम ये मुतफ़र्रिक़ा दरख्वास्त और कि 2-3 माह तख़ीर का शिकार करना चाहते हैं। बैरून मुल्क से शहादत आएगी, तस्दीक होगी, फिर गवाह आएगा, फिर शहादत होगी, फिर जरा होगी। बायदुल में ये प्रोसेस का गलत इस्तेमाल है और ये कोशिश की इसलिए जा रही है कि एक्विटल की बजाय ये रिमांड कर दिया जाए केस, और इमरान खान साहब दोबारा अदालतों के चक्कर लगाते रहें। और लेकिन परसों जब बात हुई थी एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद को और स्टेट काउंसिल को बुलाया था कि इमरान खान साहब की जगह जो वकील हैं स्टेट काउंसिल अपॉइंट कर दिए, और वो दिनों के अंदर सारा हुआ। वो सारे बड़े सवाल आपके साथ इसलिए रख रहा हूँ कि आज की समात बहुत आम होनी है, और एडवोकेट जनरल और स्टेट काउंसिल को रोस्टर पर तलब कर लिया। और सवाल था कि स्टेट काउंसिल को कब इमरान खान शाह महमूद कुरैशी का वकील मुकर्रर किया गया, और स्टेट काउंसिल को 26 जनवरी 2024 को डिफेंस काउंसिल मुकर्रर किया। एडवोकेट जनरल आप पहली बार अदालत में कब पेश हुए? चीफ जस्टिस आमिर उन्होंने कहा जी 27 जनवरी को पेश हुए।
اسٹیٹ کونسل عبدالرحمان نے کہا کہ آپ نے عدالت سے وقت دینے کی استدعا کی اور یہ اسٹیٹ کونسل سے استفسار کیا. میں نے وقت نہیں مانگا بلکہ اسی دن جرا کی. اب یہاں سے دیکھیں نا بھائی آپ کی تیاری کہاں سے تھی؟ یہاں تو ٹائم چاہیے ہوتا ہے. اور آپ کو کیس سے متعلق کیا ریکارڈ فراہم کیا گیا؟ چیف جسٹس کا ایڈوکیٹ جنرل سے استفسار میں تمام فائلز فراہم کی گئی. ایڈوکیٹ اسلام آباد تمام مطلب اس میں کیا تھا؟ چیف جسٹس اسلام آباد کو اسٹیٹ کونسل کو متعلقہ ریکارڈ فراہم کرنے کا آرڈر کہاں ہے؟ جیسے میاں گل حسن مجھے جیل اتھارٹیز کی طرف سے واٹس ایپ آیا تھا. ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد معذرت کے ساتھ ڈیفینس کونسل نے وقت مانگنے کی بجائے جرا شروع کر دی. جنوری کو جرا ہوئی تو ہمیں پتہ چلے کہ انہیں 27 جنوری کو جرا ہوئی تو ہمیں کیسے پتہ چلے گا؟ ریکارڈ فراہم کیا جائے. جسٹس میاں گل حسن ہمیں کیسے پتہ چلے کہ ڈیفینس کونسل تیاری کر کے آئے تھے؟ آپ کو کیس سے متعلق کیا ریکارڈ فراہم کیا گیا؟ انہوں نے کہا جی تمام فائلیں فراہم کی. ایڈوکیٹ اسلام آباد تمام مطلب اس میں کیا کیا تھا؟ اور یہاں بڑی سمپل سی بات ہے. ڈیفینس کونسل نے پہلی بار عدالت میں پیش ہوتے نہیں سوچا کہ انہیں تیاری کے لیے وقت چاہیے. تیاری کے لیے کتنا وقت چاہیے؟ جیسے کسی بھی اچھے وکیل کو تیاری کے لیے کم از کم 2 ہفتے کا وقت چاہیے ہوتا ہے. چلیں 1 ہفتہ ہی لگا لیں آپ. جیسے آپ عام فاروق مسکراتے ہوئے جیسے میاں گل حسن 2 ہفتے کا ہم تیاری کے لیے وقت لینا چاہتے تھے لیکن صورتحال ہی کچھ ایسی تھی. ہمیں بتایا گیا کہ شاید التوا نہ مل سکے تو تیاری کر لے. اسٹیٹ کونسل جو دوسرے ہیں یادہ یونس آپ نے بھی ایک ہی رات میں تیاری کر لی. اور اب یہاں پر یہ سارے معاملات ہیں. سماعت جو ہے وہ آج ہونی ہے اور دونوں اسٹیٹ کونسل سے بیان حلفی طلب کر لیے. ٹھیک ہے نا جی. اور دونوں اسٹیٹ کونسل یہ بیان حلفی دیں گے کہ آپ نے عمران خان اور شاہ محمود قریشی سے مشاورت کی لیکن انہوں نے انکار کر دیا. اور جیسے میاں گل حسن اور اورنگزیب آپ تمام متعلقہ حقائق بیان حلفی کی صورت میں جمع کرائیں. اور چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے کہا FIA پروسیکیوٹر حامد شاہ کل کی سماعت میں پیش ہو کر دلائل دیں. اگر شاہ صاحب نہیں آتے تو ہم ان کے بغیر ہی سماعت مکمل کر لیں گے. اور بار بار استدعا کی کہ 2 دن کا وقت دے دیں لیکن عدالت نے 2 دن کا وقت دینے کی یہ جان کے ڈیلے کرنا چاہتے ہیں نا. تو ڈیلے نہیں اتنا آسان کام نہیں ہے کہ ڈیلے ہو سکے. اور کتنا ڈیلے ہونا ہے. پاکستان تحریک انصاف نے رؤف حسن کے خلاف جو FIR ہے وہ مسترد کر دیے. دہشت گردی کا مقدمہ بنتا ہے. میڈیکل لیگل ابھی تک میرے تک کوئی خبر نہیں آئی اور نہ دہشت گردی کا مقدمہ درج ہوا ہے. اور جو درخواست جو FIR کی ہے ان کا مسترد کرتے ہیں. اور اس پہ اسد عمر نے جو کہا بارہواں کرانا چاہتا ہوں کہ ہماری لیڈرشپ کے اوپر ایسا حملہ ہوا تو ملک بھر میں احتجاج کا سلسلہ شروع کر دیں گے. عمران خان گرفتاری کے لیے تو اپنا یہ سارے معاملات آئے ہیں نا. جدید ٹیکنالوجی کا استعمال کیوں نہیں کیا گیا؟ اور عمران خان صاحب پر حملہ کرنے والے 2 افراد کو رہا کر دیا گیا. یہ کالا دھبا ہے پنجاب پولیس اور پروسیکیوشن پر. اور اس معاملے پر جوڈیشل کمیشن میں لے کر جائیں گے. وزیر اعظم کے جو سیاسی مشیر جو ہیں رانا ثناءاللہ کو وزارت کا اضافی چارج دے دیا گیا. بین الصوبائی رابطہ کا چارج دے دیا گیا. اور وزیر اعظم کی منظوری کے بعد رانا ثناءاللہ کو چارج دینے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. رانا ثناءاللہ سیاست کے ساتھ ساتھ کھیلوں کے مقابلے بھی دیکھیں گے. یہاں سے یاد رکھیے گا. ہم آپ کے سامنے اگلی بات جو بتانے والی ہے عمران خان صاحب جب ملاقات ہونے کے بعد پیش ہوئے بیرسٹر گوہر صاحب میڈیا کے سامنے. انہوں نے کہا رؤف جیسے حملہ ہوا تو پھر پوری قوم احتجاج کی سڑکوں پر نکل آئے گی. 30 مئی کو سپریم کورٹ میں ذاتی حیثیت میں پیش ہونے کا فیصلہ عمران خان صاحب نے کیا ہے. اور عمران خان نے مطالبہ کیا ہے کہ سماعت براہ راست دکھائی جائے. اور عمران خان کے ساتھ دبئی ٹیکس کیس کے حوالے سے منی ٹریل کے حوالے سے بات کہی گئی ہے. اور صاحبزادہ منصور محبوب سلطان ہمارے قومی اسمبلی میں پارلیمانی لیڈر نامزد کر دیے گئے ہیں. پارلیمانی لیڈر جو ہے صاحبزادہ محبوب سلطان ہو گئے ہیں. پیمرا کی عدالتی کارروائی پر ٹی وی پر چلانے پر پابندی. یہ پیمرا نے جو ہے نا نوٹس ایک جاری کیا ہے. اور بلکہ یہ در حقیقت عدالتوں اور ججوں پر پابندی ہے. اور ایک طرف جو پارلیمان میں عدلیہ مخالف جو تمام تقاریر لائیو دکھائی جا رہی ہیں اور دوسری طرف ججز حکومت کے ماتحت ادارے کے کسی افسر سے متعلق نماز بھی دے تو پیمرا سے رپورٹنگ پر پابندی لگا دی جاتی ہے. یہ سارا ہے. اور عدالتی کارروائی کو پیمرا کا جو آرڈر آیا وہ غیر قانونی ہے. میڈیا کو دوبارہ اپنے پاؤں پر کھڑا ہونے کی کوشش کرنی چاہیے ورنہ سب کمپرومائز ہے. یہ وقت ہے ایسا. آپ اس طرح کریں گے تو
یہ حالات ایسے نہیں ہو سکیں گے. ٹیکس فائلر جو ہیں، نان فائلر، موبائل سم بلاک کرنے کا حکومتی فیصلے کے خلاف سیلولر نیٹ ورک اتخاذ حکم پر حکم امتناعی خارج کرنے کی وفاقی حکومت کی درخواست کے دوران اسلام آباد کے ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ بہتر ہوگا ہم مرکزی درخواست ایک ہی بار سن کر فیصلہ کر. ایک بات واضح کر دوں کہ حکم امتناع صرف بلاک کرنے پہ نہیں ہے. اسٹے آرڈر جو ہے نا صرف درخواست والوں کو تحفظ فراہم کرنے کے لیے تھا. حکومت کا سمس بلاک کرنے کا آرڈر اب بھی انفیل ہے. عدالت سمجھ سکتی ہے کہ حکومت معاشی ریفارمز پر فوکس کر رہی ہے. یہ اقدام بھی انہیں ریفارمز کے تناظر میں لیا ہوگا. ہم کوشش کریں گے جلد از جلد اس کا فیصلہ ہو جائے اور دونوں فریقین آپس میں مشاورت سے جون کی کوئی تاریخ بتا دے، اس دن سن کر دلائل پر فیصلہ کر دیں گے. یعنی حکومت کے پاس کچھ نہیں ہے. 85 کے پروجیکٹ نے اس ملک کی تباہی اور بربادی کر دی ہے. یعنی یہ وہی لوگ ہیں، وہی چہرے ہیں. کیا ڈالر کنٹرول ہو گیا؟ کیا مہنگائی ختم ہو گئی؟ کیا تیل کی قیمتیں نیچے آ گئی؟ سارا کچھ تو آپ دیکھ رہے ہیں. بتا دیں اگر ایسا کچھ ہے. ایسا کچھ نہیں ہے. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.